मैं मरे मरे कदमों के साथ इस घर में दाखिल हुई थी। ये घर जो मेरा अपना होकर भी मेरा नहीं था। यहाँ के रहने वाले मकीन कहने को मेरे अपने थे, लेकिन किसी ने भी आज तक मेरी खैरियत मालूम नहीं की थी। जिस घर से ज़लीलो ख्वार होकर मुझे मेरी माँ के साथ निकाला गया, आज दोबारा से उसी घर पर मुझे आना पड़ा था। कभी कभी ज़िंदगी हमें इस मोड़ पर ले आती है जहाँ हम जाना ही नहीं चाहते। टैक्सी ड्राइवर मुझे छोड़कर जा चुका था। मैंने जैसे ही बल दी, एक उदेड़ उम्र शख्स वहाँ से निकला था। शायद वो उस घर का चौकीदार था। मुझे देखते ही बोला, जी आपको किससे मिलना है? तभी मैंने जवाब दिया, मुझे अवैस साहब से मिलना है। वो बोले, आप अंदर आ जाएं। मुझे लेकर जैसे ही वो अंदर दाखिल हुआ, वहाँ सोफे पर एक आदमी बैठा टीवी देख रहा था। वो इस कदर टीवी देखने में मगन था कि किसी के आने जाने की कोई खबर ही नहीं थी। तभी उस चौकीदार ने उन्हें मुखातिब किया, साहब ये लड़की आपसे मिलने आई है। वो आदमी रिमोट सोफे पर रखते हुए उठ खड़ा हुआ और बोला, जी कौन है आप? और कोई काम था? ये वो शख्स था जो मेरा बाप था, और ये मुझे जानता तक नहीं था। हैरत हो रही थी मुझे। तभी मैं बोली, मैं वनीज़ा अवैस हूँ। ये लफ्ज़ सुनने की देर थी कि वह हैरान होते हुए बोला, वनीज़ा, क्या लेने आई हो तुम यहाँ? मुझे उनके इस रवैये पर बहुत दुख हुआ था। आंखें आंसू से भर आई थी। उसी वक्त एक औरत किचन से निकलती बाहर आई और कह रही थी, कौन आया है? अवैस खान उस वक्त उस औरत से आंखें चुराए मुकरने की कोशिश कर रहा था। कोई नहीं, तुम किचन में अपना काम करो, मैं देख लेता हूँ। तभी मैं बोल पड़ी, मैं वनीज़ा अवैस हूँ, अवैस साहब की बेटी। औरत हैरानगी से मेरी तरफ देखने लगी और बोली, क्या लेने आई हो तुम यहाँ? तुम पर ये घर के दरवाजे बड़ी देर पहले ही हम बंद कर चुके हैं। तभी मैं बोली, ये कौन होते इस घर पर दरवाजे मुझ पर बंद करने वाले? मैं इनकी बेटी हूँ और इस घर पर मेरा पूरा हक है। मैं देखती हूँ मुझे यहाँ से कौन निकालता है। आज मेरे सामने मेरा सगा बाप था। इतनी बात कहते हुए मैं उस आदमी के करीब गई जो मेरा बाप था। तभी मैं बोली, बाप बनने से तो इनकार कर दिया था, क्या अब घर में रहने के लिए भी मेरे लिए कोई जगह नहीं है? तभी एक बूढ़ा आदमी वहाँ आया और बोला, ये बच्ची कौन है? तभी मेरे बाबा बोले थे, ये वनीज़ा है। वो बूढ़ा आदमी मुझे गले से लगाकर खूब रोया और बोला, मेरी बच्ची, मैंने तुम्हें बहुत याद किया। मुझे हैरानगी हो रही थी कि जो मेरा सगा बाप है वो तो ऐसे अनजान बना खड़ा है। तभी बूढ़े आदमी ने घर की मुलाजमा को बुलाया और बोले, मेरे साथ वाले कमरे में इस बच्ची का सामान शिफ्ट कर दो। औरत मेरा सामान लेकर चली गई और मैं भागती बाहर लॉन में चली आई, क्योंकि मैं मज़ीद उन लोगों का सामना नहीं कर सकती थी। ये घर जहाँ मैंने अपना बचपन गुजारा था, इसके चप्पे चप्पे से मैं वाकिफ़ थी। आज फिर मैं उसी दरख्त के नीचे आकर खड़ी हुई। ये बरगद का दरख्त है जो लॉन की पिछली साइड पर था। अक्सर बचपन में जब भी अम्मी बाबा की लड़ाई हुआ करती, मैं उसी दरख्त के नीचे आकर बैठ जाया करती। यह दरख्त मेरा अकेलापन दूर करता था। आज भी मैं जैसे ही दरख्त के करीब आई, मुझे ऐसे महसूस हुआ कि कोई मेरे बालों में हाथ फेर रहा है। मेरे खुले कमर तक आते बाल किसी की उंगलियों के हिसार में थे। मैंने इधर उधर देखा, लेकिन वहाँ कोई नहीं था। तभी मैंने डर और खौफ के मारे आंखें मैच ली। मेरा नाम वनीज़ा है। मैं अपने माँ बाप की वो बदनसीब बेटी हूँ जिसने ठीक से माँ का प्यार देखा और ना ही बाप का। जैसे ही मैंने जन्म लिया, मेरी पैदाइश पर मेरे घर में कोई भी खुश नहीं था, ना ही माँ और ना ही बाप। उन दोनों की शादी एक समझौता थी जो दोनों ही बमुश्किल निभा रहे थे। फिर जब मैं उनकी ज़िंदगी में आई, अब उनकी ज़िंदगी और भी मुश्किल हो गई थी। शादी से पहले मेरे बाबा और माँ दोनों ही शादी के लिए राज़ी नहीं थे। वो दोनों आपस में कज़न थे। माँ अपने दूसरे किसी कज़न को पसंद करती थी। बाबा भी अपनी यूनिवर्सिटी में एक लड़की को पसंद करते थे। दोनों ही एक दूसरे से शादी नहीं करना चाहते थे, लेकिन घर वालों ने अपनी रिश्तेदारी निभाने की खातिर दोनों की शादी करवा दी। इसी वजह से वो दोनों हमेशा नाखुश रहते। मामा बाबा से तलाक लेना चाहती थी, लेकिन अब मैं उनकी राह में रुकावट बनी हुई थी। बाबा माँ को तलाक नहीं देना चाहते थे, लेकिन माँ बीवी पुराने आशिक से छुप छुप कर बात करती थी। जैसे ही इस बात का इल्म बाबा को हुआ, बाबा को ये बात किसी तरह भी गवारा नहीं थी। घर में एक वावेला मच गया।
میرے بابا اور چچا دونوں ہی ایک ہی گھر میں رہتے تھے۔ دادی اس دنیا سے رخصت ہو گئی تھی جبکہ دادا حیات تھے۔ اب جب گھر میں تماشا بن گیا تو بابا بولے، میں اس عورت کو ایک دن بھی اپنی زندگی میں برداشت نہیں کروں گا، میں اسے طلاق دینا چاہتا ہوں۔ دادا نے بہت سمجھایا لیکن ماں بھی اپنی ضد پر اڑی ہوئی تھی کہ میں کسی بھی طرح اس شخص کے ساتھ مزید زندگی گزار نہیں سکتی۔ تبھی بابا بولے، ٹھیک ہے پھر میں تمہیں طلاق دے دیتا ہوں، لیکن اس کی ایک شرط ہے کہ تمہاری یہ بیٹی بھی تمہیں ہی دوں گا، کیونکہ یہ بھی تمہارے جیسی ہوگی، اس میں تمہارا خون شامل ہے۔ میں اس وقت صرف 8 سال کی تھی۔ ماں نے سوچنے کے لیے ٹائم مانگا۔ مجھے لگتا تھا کہ میں ماں اور بابا دونوں پر بوجھ بن گئی ہوں۔ میں رو رو کر بے حال ہو گئی تھی۔ ایسے حالات میں ایک دادا ہی تھے جو مجھے پیار کرتے، اپنے قریب لاتے، نہیں تو ماں باپ اپنی لڑائی جھگڑوں میں مجھے بالکل فراموش کر بیٹھے تھے۔ وہ یہ بات نہیں جانتے تھے کہ میرے دل پر اس وقت کیا گزر رہی ہوگی۔ ماں نے اپنے اس کزن سے بات کی جس کے ساتھ وہ اب شادی کرنا چاہتی تھی کہ میں اپنی بیٹی کو اپنے ساتھ لے کر آنا چاہتی ہوں۔ انہیں اس بات پر کوئی اعتراض نہیں تھا۔ ویسے بھی مجھے ساتھ لے جانے کے لیے بھی ماں اسی لیے تیار ہوئی تھی تاکہ ان کو میرے باپ سے چھٹکارا مل جائے۔ آخر کار بابا نے ماں کو طلاق دے دی اور ماں مجھے لے کر اپنے مائکے چلی گئی اور مائکے جا کر ضد کرنے لگی کہ مجھے اپنے اسی کزن سے شادی کرنی ہے۔ خیر گھر والے مجبور ہو گئے اور ماں کی شادی ان کزن سے کر دی۔ میرے سوتیلے باپ کا رویہ میرے ساتھ کچھ ٹھیک نہیں تھا، لیکن ماں کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ میں تو اس گھر میں جیسے رکھی ہوئی ایک بیکار چیز تھی۔ پھر وہاں پر میری ماں کے 2 اور بچے پیدا ہوئے جو دونوں لڑکے تھے۔ میرے دونوں بھائی مجھے بے حد محبت کرتے تھے، میں بھی ان سے محبت کرتی۔ وہ بے شک میرے سوتیلے بھائی تھے لیکن نہ جانے کیوں مجھے ان سے پیار تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے میں بڑی ہو گئی۔ میرے سوتیلے باپ کا اچانک سے میرے ساتھ رویہ بدلنے لگا تھا۔ پہلے وہ مجھ سے کرخت اور تلخ لہجے میں بات کرتے، اب انتہائی پیار اور شفقت بھرے لہجے سے بات کرتے۔ یہ بات ماں کے لیے بھی حیران کن تھی، لیکن ماں کو اپنے شوہر کے ساتھ گھومنے پھرنے کے علاوہ اور کوئی دوسرا کام ہی نہیں تھا۔ کبھی انہیں میری فکر نہیں ہوئی تھی۔ دنیا جہان کا فیشن میری ماں سے شروع ہو کر میری ماں پر ہی ختم ہوتا۔ انہیں فکر ہی نہیں تھی کہ ان کی اولاد اس گھر میں کیسے زندگی گزار رہی ہے۔ بے شک اس گھر میں مجھے کسی چیز کی کمی نہیں تھی، لیکن میرے سوتیلے باپ کی بری نظر ہمیشہ مجھ پر ٹکی رہتی۔ نہ جانے کیوں یہ بات میری ماں کو نظر نہیں آتی تھی۔ بڑی دفعہ ماں سے اس معاملے پر بات کرنے کی کوشش کی لیکن ماں نے میری کوئی بات سنی ہی نہیں۔ ہر دفعہ مجھے کہہ دیتی کہ تمہیں غلط فہمی ہوئی ہے، منیب تو تمہیں سگی اولاد کی طرح ہی سمجھتے ہیں، اور ایک تمہارا باپ تھا جس نے تمہیں گھر سے نکال دیا۔ ایسے حالات میں اگر منیب ہمیں چھت نہ دیتے تو سوچو ہم کہاں جاتے۔ ایک دن ماں مارکیٹ گئی تھی۔ میں جیسے ہی کالج سے واپس لوٹی، میرا سوتیلا باپ گھر پر ہی تھا۔ دونوں بھائی بھی اس وقت اسکول میں تھے۔ آج چونکہ میری وین جلدی آ گئی تھی، اسی وجہ سے میں جلدی گھر آ گئی۔ میرے سوتیلے باپ نے جیسے ہی مجھے دیکھا تو بولا، تم مجھے بتا دیتی، میں تمہیں لے آتا، اور آج میری قسمت اچھی تھی کہ تم جلدی آ گئی۔ ان کی یہ بات سن کر میں حیران رہ گئی اور بولی، یہ اب کیا کہہ رہے ہیں؟ تبھی انہوں نے میرا بازو پکڑا اور بولے، تمہاری ماں سے اب جی بھرنے لگا ہے، تم تو اپنی ماں سے بھی زیادہ خوبصورت ہو، کچھ دیر کے لیے مجھے خوش کر دو۔ ان کی بات سن کر مجھے بے حد غصہ آیا اور میں نے جھٹکے سے ان کا بازو دور دے پھینکا اور بولی، شرم کریں، آپ میرے باپ ہیں۔ انہوں نے ایک بلند قہقہ لگایا اور بولے، تمہارا باپ؟ میں تمہارا باپ نہیں ہوں؟ تمہارے تو اپنے باپ نے تمہیں گھر میں بھی نہیں رکھا۔ احسان مانو میرا کہ اب تک تمہیں اس گھر میں برداشت کر رہا ہوں۔ کون کسی کے لیے اتنا کچھ کرتا ہے؟ ہر چیز تمہیں دیتا ہوں تو اس کا معاوضہ بھی تو دینا پڑے گا نا تمہیں۔ ان کی یہ بات سن کر میں ہکا بکا رہ گئی، یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ تبھی دروازے کی گھنٹی بجی۔ میں بھاگتی ہوئی دروازے کی طرف گئی۔ میرے سوتیلے باپ نے میرا دوپٹہ پیچھے سے پکڑ لیا، دوپٹہ وہیں گر گیا۔ میں نے دروازہ کھولا تو سامنے ماں تھی۔ میں ماں کے گلے سے لپٹ کر خوب روئی اور بولی، مجھے یہاں نہیں رہنا، مجھے یہاں سے کہیں دور لے کر چلی جائیں۔ لیکن میرے سوتیلے باپ کی سازشیں اور چالاکیاں اتنی جلدی ختم ہونے والی نہیں تھی۔ اس نے ماں کو بہلا پھسلا کر اپنے ساتھ کر لیا۔ ماں الٹا مجھے ہی ڈانٹ رہی تھی کہ میں اپنے ہی باپ پر الزام لگا رہی ہوں۔ ماں کو بہت دفعہ سمجھانے کی کوشش کی لیکن وہ سمجھنے کے لیے تیار ہی نہیں تھی۔ ابھی اس بات کو کچھ ہی دن گزرے تھے،
तभी एक दिन माँ मुझे बोली कि तुम अपने बाप से अपनी जायदाद का मुतालबा करो। ये बात मैं अच्छी तरह से जानती थी कि वो आदमी माँ का हिस्सा मामू लोगों से लेकर अपनी अय्याशी में गंवा चुका है। उसकी नज़र में अब मेरी जायदाद थी। मैं ये बात समझ गई थी कि माँ के दिमाग में ये बात मेरे सौतेले बाप ने डाली है। माँ की ये बात सुनकर मैं हैरान हुई और बोली, मेरे बाप के पास मेरी जायदाद है, आपको उसके बारे में सोचने का कोई हक नहीं है। तभी माँ बोली, वो जो इतनी देर से तुम्हारे सारे अखराजात पूरे कर रहा है, क्या वो तुम्हारा बाप नहीं है? तभी मैं बोली, तो ठीक है, उस बाप का घर तो मैं छोड़ आई थी, अब यही बाप है तो इसकी जायदाद में से मुझे हिस्सा लेकर दें। माँ ने ज़ोरदार थप्पड़ मेरे मुंह पर लगाया और बोली, बदतमीज़ी करती हो। मैं जिस दिन से उस घर में आई थी, एक दिन भी माँ ने मुझसे प्यार से बात नहीं की थी, बल्कि अपने दूसरे दोनों बेटों के साथ बहुत प्यार मोहब्बत से पेश आती। मुझे कभी कभी ऐसे लगता कि मेरा बाप सौतेला होने के साथ मेरी माँ भी सौतेली है, और जो सगा बाप था उसने कभी मुड़कर मेरा हाल तक नहीं पूछा। वो भी अपनी दूसरी बीवी के साथ खुश थे। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैं किस खेत की मूली हूँ। मेरा मुकाम मेरे घर में तो कुछ भी नहीं था। मेरे पास तो सिर्फ एक मेरे बाप का नाम था, जिसके सहारे मैं अपनी ज़िंदगी गुजार रही थी। एक दिन माँ का एक्सीडेंट हुआ और वो इस दुनिया से रुखसत हो गई। अब मेरा उस घर में रहना बहुत दुश्वार था। मेरे सौतेले बाप की नज़र हमेशा मुझ पर टिकी रहती। मैंने इरादा कर लिया था कि मैं उस घर में मज़ीद नहीं रुकूंगी, क्योंकि वो बार बार मुझसे मुतालबा कर रहे थे कि मैं अपने बाप से अपने हिस्से की जायदाद लेकर आऊँ। इससे बेहतर था कि मैं अपने बाप के पास ही वापस चली जाऊँ। उस दिन मैं बिन बताए घर से निकली थी, क्योंकि मैं जानती थी कि मेरा सौतेला बाप मौका मिलते ही मेरी इज्जत को दागदार कर देगा, क्योंकि वो एक नंबर का वहशी था। मैं अपने बाप के घर में जाऊंगी, कम से कम वहाँ मेरा बाप होगा जो मुझे इज्जत देना तो जानता होगा। बेशक वो मुझसे प्यार न करे, लेकिन मेरी इज्जत वहाँ महफूज होगी। यही सोचते हुए मैं दूसरे शहर अपने बाप के घर जाने वाली गाड़ी पर बैठ गई। सारे रास्ते यही सोचें थी कि ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही थी। ना जाने बाबा अब कैसे होंगे, पता नहीं वो मुझे बेटी मानेंगे भी या नहीं। मैं वहाँ कैसे रहूँगी? माँ के मरने के बाद तो मैं बिल्कुल तन्हा पड़ गई थी। माँ बेशक मुझसे प्यार नहीं करती थी, कम से कम मुझे आसरा तो था कि मेरी माँ है। फिर जैसे ही मैं अपने शहर पहुँची, वो शहर जैसे आज से बरसों पहले था मैं माँ के साथ छोड़कर चली गई थी, वैसा ही था। आज फिर वहाँ जाकर एक अपनायत का एहसास हुआ। यहाँ सब मेरे अपने थे। मेरे दादा थे, मेरे बाबा, चचा, चची सभी तो थे। आज मैं अपनों से मिलूँगी, ये एक अलग ही खुशी थी। फिर मुझे ख्याल आता कि मेरे अपने कहाँ हैं। उन्होंने तो कभी मेरा हाल तक नहीं पूछा था। बाबा, उन्होंने तो कभी मुझे याद भी नहीं किया मैं उनकी बेटी हूँ भी कि नहीं। आखिर मुझे अल्लाह ने ऐसी ज़िंदगी क्यों दी? मेरी ही किस्मत में ये सब क्यों लिखा था? मैं अपने घर के दरवाजे के आगे पहुँच गई थी। मरे मरे कदमों के साथ घर में दाखिल हुई। ये घर जो मेरा अपना होकर भी मेरा नहीं था। यहाँ के रहने वाले मकीन मेरे अपने थे, लेकिन किसी ने भी आज तक मेरी खैरियत मालूम नहीं की थी। जिस घर से ज़लील ख्वार होकर मुझे और मेरी माँ को निकाला गया था, आज दोबारा से उसी घर में मुझे आना पड़ा। कभी कभी ज़िंदगी हमें उस मोड़ पर ले आती है जहाँ हम जाना ही नहीं चाहते। टैक्सी ड्राइवर मुझे छोड़कर जा चुका था। मैंने जैसे ही बेल दी, एक उधेड़ उम्र आदमी वहाँ से निकला। वो शायद उस घर का चौकीदार था। मुझे देखते ही बोला, जी आपको किससे मिलना है? तभी मैंने जवाब दिया, मुझे अवैस साहब से मिलना है। वो बोले, आप अंदर आ जाएं। मुझे लेकर जैसे ही वो अंदर दाखिल हुआ, वहाँ सोफे पर एक आदमी बैठा टीवी देख रहा था। वो इस कदर टीवी देखने में मगन था कि किसी के आने जाने की कोई खबर ही नहीं हुई। तभी उस चौकीदार ने मुखातिब किया, साहब जी, ये लड़की आपसे मिलने आई है। वो आदमी रिमोट सोफे पर रखते हुए उठ खड़ा हुआ और बोला, जी कौन है आप, और कोई काम था? ये वो शख्स था जो मेरा बाप था और अब मुझे जानता तक नहीं था। हैरत हो रही थी मुझे उन पर। तभी मैं बोली, मैं वनीज़ा उवैस हूँ। ये लफ्ज़ सुनने की देर थी कि वो बोला, तुम यहाँ क्या लेने आई हो? मुझे हैरानगी हो रही थी कि ये कैसा बाप है जो अपनी सगी औलाद को भी नहीं पहचान सका। तभी एक औरत किचन से निकलती हुई बाहर आई और कह रही थी, कौन आया है? अवैस खान उस वक्त उस औरत से नज़रें चुराकर मुकरने की कोशिश कर रहे थे। तभी मैं बोल पड़ी,
मैं वनीज़ा अवैस हूँ, अवैस साहब की बेटी। वो औरत हैरानगी से मेरी तरफ देखने लगी और बोली, क्या लेने आई हो तुम यहाँ? तुम पर ये घर के दरवाजे बड़ी देर पहले ही बंद कर चुके हैं। तभी मैं बोली, ये कौन होते हैं इस घर के दरवाजे मुझ पर बंद करने वाले? मैं इनकी बेटी हूँ, इस घर पर मेरा पूरा हक है। मैं देखती हूँ यहाँ से कौन मुझे निकालता है। इतनी बात कहते हुए मैं उस आदमी के करीब गई जो मेरा बाप था। तभी मैं बोली, बाप बनने से तो इनकार कर दिया है, अब क्या घर में रहने के लिए भी जगह नहीं है? मैं नहीं जानती थी कि इस घर के मकीनों के दिल इतने छोटे हैं। ये कहते हुए मेरी आंखों में ज़ारो कतार आंसू जारी थे। तभी एक बूढ़ा आदमी वहाँ आया और वो बोला, ये बच्ची कौन है? तो मेरे बाबा बोले थे, वनीज़ा है। वो बूढ़ा आदमी खुश होता हुआ मुझे गले से लगाकर खूब रोया और बोला, मेरी बच्ची, मैंने तुम्हें बहुत याद किया। मुझे हैरानगी हो रही थी कि जो मेरा सगा बाप है वो तो ऐसे अनजान बना खड़ा है। तभी वो बूढ़ा आदमी मुझे पास बिठाते हुए बोला, बेटा यहाँ बैठो। कैसा है मेरा बेटा, ठीक हो ना तुम? कितनी बड़ी हो गई हो? तरस गया था मैं तुम्हें देखने के लिए। तो फिर उन्होंने एक मुलाजिम को आवाज़ दी और बोले कि मेरे साथ वाले कमरे में इस बच्ची का सामान शिफ्ट कर दो। वो औरत सामान लेकर चली गई और मैं भागती हुई बाहर लॉन में आई। दादा जान मुझे कह रहे थे कि अभी कुछ देर मेरे पास बैठो, लेकिन न जाने क्यों मुझे ऐसे लग रहा था कि जैसे मेरा दम घुट जाएगा, क्योंकि मैं मज़ीद उन लोगों का सामना नहीं कर सकती थी। ये घर जहाँ मैंने बचपन गुजारा था उसके चप्पे चप्पे से मैं वाकिफ़ थी। दादा जान से बहाना बनाकर बाहर निकल आई। आज फिर मैं उसी दरख्त के नीचे जाकर खड़ी हुई। बरगद का ये दरख्त जो लॉन की पिछली साइड पर था। अक्सर बचपन में भी जब अम्मी बाबा की लड़ाई हुआ करती थी, मैं उसी दरख्त के नीचे आकर बैठ जाया करती थी। ये दरख्त मेरा अकेलापन दूर करता था। आज भी मैं जैसे ही दरख्त के करीब आई, मुझे ऐसे महसूस हुआ कि कोई मेरे बालों में हाथ फेर रहा है। मेरे खुले कमर तक आते बाल किसी की उंगलियों के इशार में थे। मैंने डर और खौफ के मारे आंखें मीच ली। तभी मुझे महसूस हुआ कि किसी ने मेरे बाल चूमे हों। अब मुझे वहाँ से डर महसूस होने लगा। मैं जल्दी से वहाँ से उठी और भागकर अंदर की तरफ आई। अब बाबा वहाँ पर नहीं थे। मेरा दिल चाहता था कि मैं बाबा के गले मिलकर खूब जी भर कर रहूं। काश कि बाबा मेरे सर पर शफकत का हाथ रख देते, मेरा दिल मुतमईन हो जाता, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। दादा अभी भी लॉन्ज में ही बैठे थे। मुझे देखते ही बोले, आ जाओ वनीज़ा बेटा, कुछ देर के लिए मेरे पास बैठो। मैं दादा जान के पास जाकर बैठ गई और बोली, दादा जान, क्या इतने टाइम में बाबा ने मुझे एक दफ़ा भी याद नहीं किया? तभी दादा जान बोले, क्यों नहीं किया याद तुम्हें? सब तुम्हें याद करते थे, सबसे बढ़कर मैं तुम्हें याद करता था। और तुम बिल्कुल ठीक हो ना? मैंने जवाब दिया, जी दादा जान, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं इस घर में कैसे रहूँगी। दादा जान बोले, तुमने अच्छा किया कि तुम वापस आ गई हो, लेकिन क्या अभी तक तुम्हें घर का एड्रेस मालूम था? तभी मैंने अपने पर्स से बाबा की वो तस्वीर निकाली जिसकी पिछली साइड पर घर का एड्रेस लिखा हुआ था। ये बाबा की वो तस्वीर थी कि जब मैं दुखी होती तो उसे सीने से लगाकर खूब रोती। मैंने दादा जान की तरफ बढ़ाई और बोली, ये देखें, मैंने उस वक्त से संभाल कर रखी है। सिर्फ यही एक निशानी थी मेरे पास जो मैं माँ से छुपा कर रखती थी। मैं एक एक दिन, एक एक पल आप लोगों की याद में गुजारती थी। बहुत याद आते थे मुझे मेरे बाबा और आप। अलीज़े, वो भी याद आती थी। कहाँ है? दादा जान ने बताया कि अलीज़े कॉलेज गई है, वो मेडिकल की स्टूडेंट है। मुझे बहुत खुशी हुई थी। ये मेरे चचा की बेटी थी जो मेरी हम उम्र थी। मेरी और अलीज़े की गहरी दोस्ती थी। थोड़ी देर के बाद दोपहर के खाने का टाइम हो गया। सब घर वाले खाने की टेबल पर मौजूद थे। अभी बहुत से घर वाले मुझे मिले नहीं थे। मैं जैसे ही अपने कमरे से बाहर आई तो मुझे देखते ही सभी हैरान हो गए। दादा जान ने मेरा तारुफ करवाया कि ये वनीज़ा है, हमारी बच्ची। चचा, चची, अलीज़े, अयान सभी हैरान थे। मैं खुशी खुशी अलीज़े के साथ वाली कुर्सी पर जा बैठी। तभी अलीज़े बोली, ये फिर आ गई है? क्या लेने आई हो तुम? क्या तुम्हारी माँ ने तुम्हें नहीं रखा? अलीज़े की ये बात सुनते ही मैं बिल्कुल सुन्न हो गई थी। तभी मैं बोली, मेरी माँ इस दुनिया में नहीं रही। फिर वो औरत जो शायद मेरी सौतेली माँ थी
गुस्से से मेरी तरफ देखते हुए बोली, माँ मर गई तो फिर तुम अब यहाँ आ गई हो? बाबा उस औरत की तरफ घूर कर देखने लगे। वो वहीं खामोश हो गई। तभी दादा जान मुझे बोले, बेटा खाना खाओ, पता नहीं कब से तुमने खाना नहीं खाया। अलीज़े और अयान दोनों ही मेरे चचा के बेटे थे। अयान अपना खाना खाने में मगन था। उसे किसी आए गए की कोई खबर नहीं थी। चची जान और चचा जान दोनों के मुंह बन गए थे। मुझे हैरानगी हो रही थी कि ऐसा क्यों कर रहे हैं आखिर, मैंने इनका क्या बिगाड़ा है। फिर जैसे ही मैं कमरे में आई मुझे अजीब सी आवाज़ आई। ये आवाज़ मैं पहली दफ़ा सुन रही थी। ऐसे महसूस हो रहा था जैसे कोई गुनगुना रहा हो। मैंने उसे अपना वहम समझा और बेड पर दराज हो गई। अपने खुले बाल पूनी में जकड़ लिए और सोने के लिए लेट गई। अब मुझे ऐसे महसूस हुआ कि जैसे किसी ने मेरे बाल पूनी से निकाल दिया हो। अब मेरे बाल उड़कर मेरे चेहरे के साथ शरारत कर रहे थे। मैं डर के मारे एकदम से हड़बड़ा कर उठ गई। मेरे आसपास कोई भी नहीं था। डर तो मुझे इस बात से लग रहा था कि अभी अभी मैंने बाल पूनी में जकड़े थे, लेकिन वो खुद ब खुद कैसे निकल गए। अब सच में डर और खौफ की एक लहर मेरे पूरे वजूद में दौड़ी थी। फिर एकदम से कमरे की लाइट बंद हो गई। अब कमरे में मुकम्मल अंधेरा था और वह अजीबो गरीब सी आवाज़ें मेरे कानों में पड़ रही थी। फिर कमरे की लाइट खुद ब खुद जलने लगी और कभी बंद हो जाती। अब मुझे ऐसे लग रहा था कि जैसे मेरी सांसें निकल जाएंगी। मैं तेज़ तेज़ सांस ले रही थी। डर के मारे मेरे पूरे जिस्म से पसीने बह रहे थे। थोड़ी देर के बाद जैसे ही लाइट ऑन हुई मैं भागती हुई कमरे से बाहर निकली। मेरे साथ वाला कमरा ही अलीज़े का था। मैंने दरवाज़ा नॉक किया। अलीज़े ने जवाब दिया, कौन है? अब किसको मौत पड़ गई है? अलीज़े का ये अंदाज़ देखकर मुझे बहुत अजीब लगा। दादा जान बता रहे थे कि वो मेडिकल की स्टूडेंट है। पढ़ी लिखी होकर वो इतना रूड बिहेव रखती थी। मैं हैरान थी। तभी मैं बोली, अलीज़े मैं हूँ वनीज़ा। तभी उसने झट से दरवाज़ा खोला और बोली, तुम्हें रात के वक्त सुकून नहीं है? वो हाथ बांधते हुए मेरे आगे खड़ी हुई और बोली, अगर अब इस घर में आई गई हो तो हमें सुकून की ज़िंदगी गुजारने दो। मैं इस वक्त स्टडी में बिज़ी थी और तुमने आकर मुझे डिस्टर्ब कर दिया। तुम जानती नहीं हो कि मैं पढ़ाई कर रही होती हूँ। अगर कोई मुझे ज़रा सा भी तंग करे तो मुझे उस पर बहुत गुस्सा आता है, इसलिए बराए मेहरबानी यहाँ से चली जाओ। अलीज़े छोटी होती तो बिल्कुल भी ऐसी नहीं थी। उसके साथ तो मेरी बहुत गहरी दोस्ती थी। ये भी मुझसे इतनी नफ़रत करती है। न जाने क्यों सभी मुझसे इतनी नफ़रत करते हैं। आखिर मैंने ऐसा क्या कर दिया है? मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रही थी। मैं डरते डरते दादाजी के कमरे के पास जाकर रुकी, लेकिन फिर ख्याल आया कि दादा जान सो रहे होंगे। वैसे भी आज मेरा पहला दिन है। अगर आज ही मैंने सबसे कहा कि मुझे डर लग रहा है तो कहीं इनके दिलों में मेरे लिए मज़ीद नफ़रत ना बढ़ जाए। इसीलिए मुझे ख़ुद को मजबूत बनाना होगा। यही सोचते हुए मैं दोबारा से दबे पाँव कमरे में गई थी। अब कमरे की रोशनी मुकम्मल तौर पर जल रही थी और ना ही वो आवाज़ें आ रही थी। मैं जैसे ही बेड पर जाकर बैठी तो मुझे ऐसे महसूस हुआ जैसे कोई मेरे पहलू में बैठा है। मैं इधर उधर गर्दन मोड़कर देखने लगी, लेकिन वहाँ कोई भी नहीं था। न जाने क्यों ये एहसास मुझे बार बार तंग कर रहा था। मैंने अपना माथा पीटा और कंबल ओढ़कर सोने के लिए लेट गई। एक करवट से दूसरी करवट बदल रही थी, लेकिन नींद मेरी आंखों से कोसों दूर थी। मेरी ज़िंदगी मेरे साथ क्या क्या खेल खेल रही थी, ये बात मेरी समझ से बाहर थी। मैंने जैसे ही करवट बदली, मेरे लंबे हसीन बाल जो मैंने अब तक खुले ही छोड़े थे, मुझे महसूस हुआ कि कोई मेरे बालों को मुसलसल छू रहा है। मैं एकदम से हड़बड़ा कर उठी तो वहाँ एक नौजवान बैठा था। उसे देखते ही मैं छलांग लगाकर उससे 2 कदम पीछे हटी थी। तभी मैं बोली, कौन हो तुम और यहाँ क्या कर रहे हो? उस नौजवान ने जवाब दिया, तुम्हें घबराने की ज़रूरत नहीं है, मैं तो सिर्फ तुम्हारे खूबसूरत बालों को देखने आया था। उसकी इस बात से मैं और भी हैरान हुई और बोली, तुम यहाँ कैसे आ गए हो? कमरा तो लॉक है। उसने जवाब दिया, मुझे अंदर आने के लिए दरवाजे की ज़रूरत नहीं पड़ती। अब की बार मेरा दिल सच में ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। दिल के धड़कने की आवाज़ मैं कानों में मुसलसल सुन रही थी। आखिर ये सब क्या हो रहा है? थोड़ी देर बाद वो वहाँ से गायब हो गया। मेरा दिल ज़ोर से धड़क रहा था। मैंने आयतुल कुर्सी पढ़ी और सोने की कोशिश करने लगी,
لیکن ایسی خوفناک صورتحال میں نیند کیسے آنی تھی؟ اس وقت میرا رونے کو بہت دل کر رہا تھا. میرا دل چاہ رہا تھا کہ جی بھر کر رو لوں. میرا کوئی ٹھکانہ نہیں. میں اپنے گھر ہوتے ہوئے بھی سب کے لیے غیر ہوں. کوئی بھی تو میرا اپنا نہیں ہے. کس سے میں اپنے دل کا حال بیان کروں؟ وہاں تھی تو کم از کم میرے 2 چھوٹے بھائی تو تھے جن سے میں اپنے دل کی بات کر لیتی تھی. لیکن صرف سوتیلے باپ کی وجہ سے میں ان دونوں کو بھی چھوڑ آئی ہوں. ساری رات اسی طرح سے گزر گئی. لیکن یہ احساس مجھے بار بار ہوتا کہ کوئی میرے آس پاس ہے. اب کی بار میں نے خود کو مضبوط کر لیا. صبح جیسے ہی میں اٹھی میں نے وضو کیا اور نماز ادا کی. نماز ادا کرنے کے بعد حجاب کی شکل میں دوپٹہ لیے میں باہر نکلی تھی. تبھی اپنے کمرے سے نکلتا ایان میری طرف بڑھا اور بولا، کیا بات ہے بھائی، اتنی نیک بننے کا ڈرامہ کر رہی ہو؟ میں حیرانگی سے اس کی طرف دیکھنے لگی اور بولی، ایان تم یہ کیسی باتیں کر رہے ہو؟ ایان نے جواب دیا، جانتا ہوں تمہیں اور تمہاری ماں کو. جیسے کام تمہاری ماں کرتی تھی ویسے ہی تم بھی کرتی ہوگی. مجھے اب کی بار ایان پر بہت غصہ آیا. تبھی میں بولی، ایان اپنی حد میں رہو. میرے کردار پر بات کرنے کی تمہیں میں اجازت نہیں دوں گی. تبھی وہ بولا، کیا کر لو گی تم؟ ہاں کر ہی کیا سکتی ہو تم جانتی نہیں ہو کہ یہ جتنی بھی زمین جائیداد ہے یہ سب کچھ میرا ہے. اور تایا جان کب سے تمہیں اپنی بیٹی ماننے سے انکار کر چکے ہیں، اور اولاد ان کی ہے نہیں، اس لیے سب کچھ میرا ہے. ایان کی اس بات پر مجھے بہت دکھ ہوا تھا. بابا نے بے شک مجھے ماں کے ساتھ اس گھر سے نکالا تھا، لیکن میں تو ان کی بیٹی ہوں. وہ کیسے مجھے اپنی اولاد ہونے سے جھٹلا سکتے تھے؟ بابا آفس کے لیے تیار ہو کر نیچے اترے. میری سوتیلی ماں بھی ان کے ساتھ ہی تھی. مجھے دیکھتے ہی ان کے ماتھے پر 100 بل پڑے تھے. تبھی میں بولی، بابا مجھے آپ سے ایک بات کرنی ہے. بابا نے جواب دیا، میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ میں تمہاری باتیں سنوں. تبھی میں بولی، بیٹی ہوں میں آپ کی، کوئی غیر نہیں ہوں جس کے لیے ٹائم نکالنا آپ کے لیے مشکل ہو رہی ہے. تبھی وہ بولے، تم جب میرے سامنے آتی ہو نا، وہ بے وفا عورت کی شکل میرے سامنے آ جاتی ہے. میں اسے ناپسند کرتے ہوئے بھی اس کے ساتھ زندگی گزارنے کا سوچ رہا تھا، لیکن وہ یوں چھوڑ کر چلی گئی. تم بھی اسی کی اولاد ہو، اسی کی جیسی ہو. اب کی بار مجھے بات کرنے والا کوئی اور نہیں بلکہ میرا سگا باپ تھا. میں روتے ہوئے واپس کمرے میں چلی گئی. وہاں اپنا سر گھٹنوں میں دیے خوب جی بھر کر روئے تھے. تبھی مجھے محسوس ہوا کہ پھر سے کوئی میرے قریب بیٹھا ہے جو مسلسل میرے بالوں میں ہاتھ پھیر رہا ہے. تبھی میں ایک دم سے ہڑبڑا کر چہرہ اوپر کر کے بیٹھی. وہ نوجوان میرے پاس بیٹھا تھا. میں بولی، کون ہو تم؟ کیوں مجھے تنگ کر رہے ہو؟ میری زندگی میں پہلے ہی بہت پریشانیاں ہیں، پلیز یہاں سے چلے جاؤ. اس نے جواب دیا، تمہاری یہ پریشانیاں ہی تو کم کرنا چاہتا ہوں. کیوں پریشان ہوتی ہو؟ مجھ سے ڈسکس کرو. تمہارے دل کا حال کوئی سننے والا نہیں، لیکن میں ہوں نا، تمہاری ہر بات سنوں گا، اس کا حل بھی نکالوں گا. اس کی یہ بات مجھے حیران کر گئی. تبھی میں اس کی طرف دیکھتی ہوئی بولی، کیا لگتے ہو تم میرے، اور ہو کون تم؟ اس نے جواب دیا، تمہیں یہ بھی بتا دوں گا کہ میں کون ہوں، لیکن اس وقت میں صرف اور صرف تمہاری مدد کرنا چاہتا ہوں. میں جانتا ہوں کہ تم اپنے باپ کے پاس کیوں گئی تھی. تم آگے ایڈمیشن لینا چاہتی ہو نا، آگے پڑھنا چاہتی ہو، تو تمہاری یہ خواہش ضرور پوری ہوگی. وہ نوجوان سفید کلر کے لباس میں ملبوس تھا. اس کا انتہائی خوبصورت اور پاکیزہ چہرہ اس کے کردار کو میری نظروں کے سامنے بہت بلند کر رہا تھا. نہ جانے کیوں مجھے اس کی باتوں پر یقین آنے لگا تھا. اسی رات جب میں کھانے کے بعد اپنے کمرے میں آئی، میرا دروازہ کسی نے ناک کیا. میں نے جیسے ہی دروازہ کھولا، سامنے بابا کھڑے تھے. بابا مجھے دیکھتے ہی بولے، میں نے تمہارا کالج میں ایڈمیشن کروا دیا ہے، کل سے کالج جا سکتی ہو. مجھے بہت خوشی ہوئی کہ یہ سب کیسے ہو گیا. بابا مجھے اتنی بات بتا کر چلے گئے. میں خوشی خوشی مڑی تو وہ نوجوان میرے پیچھے ہی کھڑا تھا. میری یہ خوشی دیکھ کر وہ بھی خوش ہوا اور بولا، میں نے کہا تھا نا تمہیں ایڈمیشن ضرور ملے گا، تمہیں مل گیا، اب فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے. پھر جیسے ہی میں کالج سے واپس آتی، چچی جان اور میری سوتیلی ماں مجھے کام میں لگا دیتی. میں ان کے ساتھ سارے کام کرواتی. میری سوتیلی ماں میرے ہر کام میں کیڑے نکالتی. نہ جانے انہیں میرے ساتھ کیا دشمنی تھی، حالانکہ ان کی اپنی سگی اولاد بھی کوئی نہیں تھی، پھر بھی وہ میرے ساتھ ایسا کرتے تھے. جبکہ علیزے اور ایان کے ساتھ ان کا رویہ بالکل ٹھیک تھا. پھر جب میں دکھی ہوتی تو وہ نوجوان میرے پاس آ جاتا.
اس نے اپنا نام شایان بتایا تھا۔ میں اس سے بڑی دفعہ پوچھتی کہ تم اچانک کیسے آ جاتے ہو؟ وہ جواب دیتا کہ تمہیں بتایا تھا نا کہ مجھے آنے جانے کے لیے دروازے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ کئی دن گزر گئے، میں دل کی ہر بات اس سے شیئر کرتی، لیکن پھر اچانک وہ نوجوان غائب ہو گیا۔ اب میرے لیے زیادہ پریشانی تھی۔ میں بار بار اسی کے بارے میں سوچتی، اسے ڈھونڈنے کی کوشش کرتی، لیکن وہ کہیں نظر نہیں آتا۔ پھر ایک دن جیسے ہی میں سونے کے لیے لیٹی تو بھیانک قسم کی آواز میرے کانوں میں پڑی۔ میں ایک دم سے ہڑبڑا کر اٹھی۔ تبھی دیوار پر مجھے ایک سایہ نظر آیا۔ سایہ اس قدر لمبا تھا کہ اسے دیکھ کر مجھے وحشت محسوس ہونے لگی۔ جیسے ہی میں نے نیچے والی سائڈ دیکھا تو سائے کے الٹے پاؤں تھے۔ اب مجھے لگ رہا تھا کہ آج میری زندگی کی آخری رات ہے۔ تبھی الٹے پاؤں والی عورت کا سایہ مجھے اپنی طرف بڑھتا دکھائی دیا۔ اس کے بال ہوا میں اڑتے محسوس ہوئے، لیکن وہ خود مجھے کہیں بھی نظر نہیں آ رہی تھی۔ میں بیٹھ کے کونے میں ڈری سہمی لگی تھی۔ وہ جیسے ہی میرے قریب آئی، اس نے اپنا ہاتھ لمبا کر کے میری گردن کی طرف بڑھایا۔ تبھی ایک اور سایہ اس کے پیچھے آیا۔ اس نے جھٹکے سے اسے پیچھے کیا اور اچانک سے وہ دونوں سائے غائب ہو گئے۔ پھر مجھے نہیں پتہ چلا کہ میں کب بے ہوش ہو گئی۔ جب میری آنکھ کھلی تو میں اپنے کمرے میں تھی اور سب لوگ میرے ارد گرد کھڑے تھے۔ بابا میرے بالکل قریب کرسی پر بیٹھے تھے۔ بابا کو یوں قریب بیٹھا دیکھ کر میرے چہرے پر مسکراہٹ آئی۔ تبھی دادا بولے، کیسی طبیعت ہے اب ہماری بیٹی کی؟ میں نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ بابا بالکل خاموش تھے۔ آج بابا کی آنکھوں میں نے اپنے لیے محبت کی جھلک دیکھی۔ آخر کو میں ان کی بیٹی تھی، وہ کیسے مجھ سے نفرت کر سکتے تھے؟ میں بولی، بابا مجھے معاف کر دیں، جو کچھ ماں نے کیا اس میں میرا کوئی قصور نہیں تھا۔ بابا میرا ہاتھ پکڑتے ہوئے بولے، نہیں بیٹا، ایسے مت کہو، میں بہت شرمندہ ہوں۔ میں نے جو کچھ آج تک تم سے کیا مجھے وہ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ نہ جانے کیوں تمہاری ماں کے ساتھ بدلے کی آگ میں اتنا آگے چلا گیا۔ میں بھول ہی گیا تھا کہ تم تو میری لخت جگر ہو، میری بیٹی ہو، میری جان ہو، تم تو مجھے ساری دنیا سے عزیز ہو۔ میرا دل چاہ رہا تھا کہ میں پاپا کے گلے لگوں۔ میں اپنے کمزور جسم کے ساتھ بمشکل اٹھی اور بابا کے گلے لگ کر خوب روئی تھی۔ آج مجھے لگ رہا تھا کہ میرے دل کا سارا بوجھ ہلکا ہو گیا ہے۔ جو اتنے سال سے بوجھ میں نے اپنے دل میں رکھا تھا، آج سارا میں نے بابا کے کندھوں پر ڈال دیا ہو۔ بابا بار بار مجھ سے معافی مانگ رہے تھے۔ تبھی میں نے جواب دیا، آپ میرے باپ ہیں، آپ مجھ سے معافی نہ مانگیں۔ میری سوتیلی ماں کا رویہ بھی اب بدل گیا تھا، لیکن چچا چچی اور ان کے بچوں پر سوگ طاری ہو گیا۔ مجھے اس بات کا ذرا بھی دکھ نہیں تھا کیونکہ میرا باپ میرے ساتھ تھا۔ یہی کچھ تو مجھے چاہیے تھا۔ مجھے زمین دولت کسی چیز کی کوئی غرض نہیں تھی۔ غرض تھی تو صرف اور صرف اپنے بابا سے تھی۔ اس کے بعد ایسے واقعات میرے ساتھ معمول بن چکا تھا۔ میں جیسے ہی کمرے میں لیٹتی، وہی بڑے بڑے سائے میرے سامنے آ جاتے۔ ان میں سے ایک مجھے مارنا چاہتا تھا اور ایک بچاتا۔ پھر ایک دن جیسے ہی میں بابا کے پاس سے اٹھ کر کمرے میں گئی تو دروازہ کھولتے ہی سامنے میں ایک لمبی عورت سچ میں کھڑی تھی، جس کا چہرہ انتہائی بھیانک تھا اور اس کے پاؤں الٹے تھے۔ اس نے ہاتھ میں ایک خنجر پکڑا تھا۔ یہی مجھے پہلے سائے کی شکل میں نظر آتی۔ اسے دیکھتے ہی میری تو جیسے جان نکل گئی۔ مجھے دیکھتے ہی میری طرف بڑھی، اسے دیکھتے ہی میرے اوزان خطا ہو گئے۔ میں چند قدم اس سے پیچھے ہٹی، تبھی اس نے جھٹکے سے میرا بازو کھینچا، مجھے اپنے قریب کیا اور بولی، بتاؤ ایک جن زادے کے پیچھے کیوں پڑی ہو؟ میں اس کی بات سے بہت حیران ہوئی اور بولی، کس کی بات کر رہی ہو؟ دیکھو مجھے کچھ مت کہنا۔ وہ بولی، چھوڑ دو میرے منگیتر کو، اگر آج کے بعد تم اس کے راستے میں آئی تو ہمیشہ کے لیے تمہیں ختم کر دوں گی۔ اب مجھے کچھ سمجھ آنے لگی تھی کہ کہیں یہ وہی نوجوان تو نہیں جو اکثر مجھ سے ملنے آتا ہے۔ اب کی بار اس نے خنجر میرے گلے پر رکھا۔ وہ خنجر میرے گلے پر چلانے ہی والی تھی کہ تبھی ایک جھٹکے سے اسے کسی نے دور پھینکا اور مجھے اٹھا کر بیڈ پر لٹایا تھا۔ میں اسے دیکھ کر ہی ڈر گئی۔ میرے جسم سے ٹھنڈے پسینے بہہ رہے تھے کیونکہ یہ وہی نوجوان تھا اور اس جن زادی کے سامنے کھڑا تھا۔ اس نوجوان نے ایک لاکٹ میرے گلے میں پہنا دیا۔ تبھی وہ بھیانک شکل کی جن زادی وہاں سے غائب ہو گئی۔ وہ میرے قریب آیا اور بولا، مجھے معاف کرنا، میں نے تم سے بہت بڑی اصلیت چھپائی۔ پھر میں بولی کہ یہ سب کچھ کیا تھا؟ وہ کون تھی جو اس طرح مجھے مارنے کی کوشش کر رہی تھی؟ تو اس نے بتایا کہ میں نے تم سے آج تک جھوٹ بولا اور تمہارے پاس آتا رہا۔ میں ایک جن زادہ ہوں، میں انسان نہیں ہوں۔
اور میں کوہ کاف سے آیا ہوں۔ جب تم بچپن میں یہاں کھیل کود کیا کرتی تھی تبھی میں تمہارے گھر اس برگد کے درخت پر آباد تھا۔ میں نے بڑی دیر تک تمہارا انتظار کیا، تمہیں ڈھونڈنے کی کوشش کی، لیکن تم تو اپنی ماں کے ساتھ کہیں اور چلی گئی تھی۔ میں ان دنوں بہت اداس رہا۔ تمہارے بال اس وقت بھی بہت پیارے ہوا کرتے تھے۔ اب جب تم واپس لوٹی ہو تو تمہارے بال اور بھی زیادہ خوبصورت تھے۔ میں تمہارے بالوں پر عاشق تھا۔ مجھے تمہارے یہ بال بہت پسند ہیں، اسی لیے بار بار تمہارے پاس آ جاتا ہوں۔ میں حیرانگی سے اس کی طرف دیکھ رہی تھی، میرا پورا جسم تھر تھر کانپ رہا تھا۔ یہ کیا کہہ رہا ہے؟ یہ ایک جن زادہ ہے؟ کیا میں اتنے دن سے ایک جن زادے سے باتیں کرتی رہی ہوں؟ ایسا نہیں ہو سکتا۔ میں خود کو یقین دلانے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن اب مجھے سچ میں یقین آنے لگا تھا کہ وہ ایک جن زادہ ہی تھا، کیونکہ اس طرح سے اس کا آنا اور پھر اس طرح سے غائب ہو جانا، کچھ بھی تو اس میں نارمل انسانوں والی بات نہیں تھی۔ تب ہی میں بولی، تم یہاں سے چلے کیوں نہیں جاتے؟ وہ بھی جو آئی تھی وہ کون تھی؟ اس نے مجھے بتایا کہ وہ میری منگیتر ہے۔ اسے جب اس بات کا علم ہوا کہ میں تمہارے بالوں پر عاشق ہو گیا ہوں اور ہمیشہ تمہارے ساتھ رہنا چاہتا ہوں تو وہ اس دنیا میں آ گئی تھی۔ اب وہ تمہاری دشمن بن گئی ہے، تمہیں مارنا چاہتی ہے۔ بڑی دفعہ اس نے کوشش بھی کی لیکن وہ ناکام رہی، کیونکہ میں تمہاری مدد کرنے کے لیے تمہارے ساتھ رہتا تھا۔ تبھی میں بولی، تم میرا پیچھا چھوڑ دو۔ اس نے جواب دیا، میں ایسا ہرگز نہیں کر سکتا، کیونکہ میں جو چیز ایک دفعہ پسند کر لیتا ہوں اسے ہمیشہ کے لیے اپنی بنا لیتا ہوں۔ اور تمہیں پتہ ہے، تمہارے گھر والوں کا رویہ بھی میری وجہ سے ہی ٹھیک ہوا۔ اس کے بعد وہ جن زیادہ غائب ہو گیا۔ پھر وقتاً فوقتاً مجھے ایسا محسوس ہوتا کہ وہ میرے بالوں پر ہاتھ پھیر رہا ہے، کبھی میرے بالوں کو چوم رہا ہے، لیکن اب مجھے وہ نظر نہیں آتا تھا۔ میری طبیعت دیکھتے ہی دیکھتے خراب ہونے لگی تھی۔ مجھے بہت تیز بخار رہتا، کبھی وہ جن ذاتی مجھے نظر آنے لگ جاتی اور کبھی میرے ساتھ الٹے پلٹے کام ہوتے، لیکن اب وہ جن ذاتی میرے قریب نہیں آ سکتی تھی۔ پھر مجھے جس چیز کو میں جہاں رکھتی وہ مجھے وہاں ملتی نہیں تھی۔ میری دماغی حالت دیکھ کر اب بابا اور میری سوتیلی ماں بھی بہت پریشان تھے۔ میری سوتیلی ماں مجھے اپنے دل سے بیٹی مان چکی تھی، کیونکہ ان کی اپنی سگی اولاد نہیں تھی۔ بابا نے جب انہیں سمجھایا تو انہوں نے مجھے اپنی اولاد مان لیا۔ اب وہ مجھے میری ماں سے بھی زیادہ محبت کرتی تھی۔ یہ میرے بارے میں کافی زیادہ پریشان تھے۔ بہت سے ڈاکٹری علاج کروائے گئے لیکن مجھے کوئی بیماری نہیں نکلتی تھی۔ میں دن بدن بہت کمزور ہوتی جا رہی تھی، پڑھائی پر بھی برا اثر پڑ رہا تھا۔ پھر ایک دن بابا کامل کو ہمارے گھر لے آئے اور بولے کہ اس پر عمل کرو تاکہ یہ ٹھیک ہو جائے۔ تبھی اس عامل بابا نے میرے کمرے میں ایک بہت بڑا دائرہ لگایا اور خود اس کے بیچ بیٹھ گیا۔ میں بیڈ پر بے سدھ لیٹی تھی کیونکہ میرے اندر ہلنے کی بھی طاقت نہیں تھی۔ وہ عامل بابا وہاں قرآن پاک کی کچھ آیتیں پڑھ رہے تھے تاکہ جن زادے کو حاضر کر سکیں۔ بہت دفعہ انہوں نے یہ عمل کیا، تب کہیں جا کر وہ جن زادہ حاضر ہوا، لیکن میں یہ دیکھ کر حیران تھی، یہ بالکل بھی وہ نہیں تھا جو مجھے نظر آتا تھا۔ مجھے تو بالکل انسانوں جیسی شکل میں نظر آتا تھا، لیکن یہاں اتنی بھیانک شکل میں تھا، یہ بالکل اس عورت کی طرح ہی تھا۔ اسے دیکھ کر ڈر اور خوف کی ایک لہر میرے پورے وجود میں دوڑی تھی۔ اسے دیکھتے ہی میری چیخیں نکل گئی۔ مجھے عامل بابا نے خاموش رہنے کا بولا تو میں بڑی مشکل سے اپنے آپ کو سنبھال کر بیٹھی۔ بابا میرے قریب آ کر بیٹھ گئے۔ تبھی عامل بابا بولے کہ تم اس کی جان کیوں نہیں چھوڑ دیتے؟ تو وہ بولا کہ اس کے بال اتنے خوبصورت ہیں، میں اس کے بالوں پر عاشق ہوں، میں اسے نہیں چھوڑ سکتا کیونکہ یہ لڑکی میری زندگی بن گئی ہے، اور ویسے بھی اس کے گھر والوں کا سلوک اس کے ساتھ اتنا برا تھا، مجھے موقع مل گیا کہ میں اس کے ساتھ اچھا سلوک کروں، اسے اپنے شہر میں لے لوں۔ ابھی میں یہ کام پورا کرنے ہی والا تھا کہ تم اڑے آ گئے۔ میں نے تو اپنی منگیتر کو بھی سمجھا لیا تھا کہ وہ اسے تنگ نہ کرے، کیونکہ یہ اسی کی وجہ سے بیمار رہتی تھی۔ میں تو اس کو بچانا چاہتا تھا۔ میں اس آدم زادی سے شادی کر کے اسے کوہ کاف لے جاؤں گا۔ میں تو یہ باتیں سن کر بہت خوفزدہ ہو رہی تھی، لیکن بابا مجھے دلاسا دے رہے تھے۔ تبھی عامل بابا نے قرآن پاک کی بہت ساری آیتیں پڑھنی شروع کی اور اس پر پھونکنے لگے۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس جن کی طبیعت خراب ہونے لگی اور وہ میرے سامنے ہی راکھ بن کر اڑنے لگا۔ یہ سارا کچھ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا۔
میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میرے ساتھ یہ سب کچھ کیسے ہو گیا۔ تب بھی عامل بابا نے کہا کہ میں سارے بال کاٹ کر زمین میں دفنا دوں۔ بال دوبارہ سے اگائیں گے، لیکن ابھی ان بالوں پر وہ جن عاشق ہو گیا تھا، اس لیے یہ بال رکھنا ٹھیک نہیں ہے۔ اور عامل بابا نے کہا کہ تمہارے گھر کی پچھلی سائڈ پر جو برگد کا درخت ہے وہ بھی اکھیڑ دو، اس کی شاخیں تک جلا دو اور اس کی راکھ بھی گھر میں باقی نہ رہنے دینا، نہیں تو ایسا ہی کوئی اور جن زیادہ دوبارہ سے آ جائے گا اور بدلہ بھی ضرور لے گا۔ اس سے پہلے ہی آپ لوگ یہ سارا کام نپٹا دیں۔ بابا بہت زیادہ پریشان تھے، اس وجہ سے بابا نے اگلے دن ہی یہ سارا کام کروا دیا۔ میرے بال بھی کٹوا دیے اور زمین میں دفن کروا دیے تھے۔ وہ درخت بھی کٹوا کر اس کی راکھ بھی زمین میں دفنا دی۔ اب میں بالکل صحت مند اور حشاش بشاش ہو گئی تھی۔ چچا چچی کا رویہ بھی میرے ساتھ اب بالکل ٹھیک ہو گیا تھا۔ ایان بینک میں جاب کر رہا تھا۔ چچا نے میرا رشتہ مانگا۔ مجھے اس رشتے پر کوئی اعتراض نہیں تھا کہ میں اپنوں کے بیچ ہمیشہ رہوں گی، اور ایان بھی اب مجھے پسند کرنے لگا تھا۔ ایان نے اپنی پچھلی کوتاہی اور کہی گئی باتوں پر مجھ سے معذرت کر لی۔ میری اور ایان کی شادی ہو گئی۔ میں ابھی بھی اپنے ماں باپ کے ساتھ رہتی ہوں۔ میں اپنی زندگی میں بہت خوش ہوں۔ میری اس کہانی سے جتنی بات میں نے جانی ہے وہ یہی ہے کہ سگا باپ ہی اپنا ہوتا ہے، کبھی دوسرا باپ نہیں بنتا۔ اب آپ مجھے بتائیں کہ میں نے اس جن زادے کے ساتھ جا کر کچھ غلط تو نہیں کیا، کیونکہ اگر میں اس کی بات مان لیتی تو میں ہمیشہ اس کے حصار میں رہتی، لیکن آج بھی مجھے اس کی سسکیاں سنائی دیتی ہیں جو میرے کانوں میں بجتی ہیں۔ یہ بات مجھے پریشان کرتی ہے۔ اب آپ مجھے بتائیں مجھے کیا کرنا چاہیے کہ مجھے اس کی سسکیاں سنائی نہ دیں۔